بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم ورحمة الله. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اور آج آپ کے بہت زیادہ فونوں نے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کی طرف تو میرا یہ توجہ ہی نہیں ہے, تو بہت سارے فون آئے کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی بیماریاں جو گھر میں اکثر ہو جاتی ہیں ان کے بارے میں بھی تھوڑی روشنی ڈالا کریں, ان کے بارے میں بھی ہمیں کچھ بتائیں. تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے, میں جو زیادہ کہا گیا کہ پیٹ درد کے بارے میں آج آپ کی خدمت میں ایک انتہائی سادہ سا وظیفہ پیش کرتا ہوں اور بہت پر اثر بھی ہے. اگر کسی کے پیٹ میں درد ہو جائے تو اس طرح کرنا ہے, تھوڑا پانی لے لینا ہے اور تھوڑا سا نمک بھی لے لینا ہے, وہ اپنے پاس رکھ کے تو آپ نے 11 مرتبہ یا عظیموں پڑھنا ہے. اس سے پہلے 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے, پھر 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم یا عظیموں پڑھیں گے, اس کے بعد آخر میں 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے. اور جو پانی اور نمک آپ نے اپنے سامنے لے کے رکھا تھا اس پہ دم کر دیں گے. آپ پہلے نمک مریض کو تھوڑا کھلائیں گے, اس کے بعد تھوڑا سا پانی 3 سپ یعنی 3 چھوٹے چھوٹے گھونٹ کر کے پلائیں گے, اور آخر میں مریض کو کہیں گے کہ وہ اپنے پیٹ پہ ہاتھ پھیرے اور ساتھ یا بعد سے تو پڑھتا رہے. انشاءاللہ تعالی یہ ایسا ایک عمل ہے کہ اس سے فوراً درد ختم ہو جائے گا, اور اللہ تعالی اپنا فضل فرماتے ہوئے آپ کو اس درد سے نجات عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور شفا عطا فرمائیں. اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.